अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। ईरान की जानिब से अमेरिका को बज़रिया पाकिस्तान दी जाने वाला जो प्रपोज़ल है उसके हवाले से सदर ट्रंप का तो ये कहना है कि वो अभी इसका तफसीली जायज़ा ले रहे हैं, जिसके बाद ये वो फैसला करेंगे कि आया ये उनको काबिल कबूल है या नहीं। अलबत्ता दोबारा जंग के जो ख़तरात हैं या जंग की जो है कि अगर जंग हो सकती है या नहीं, या हॉस्टिलिटीज़ रिवाइव हो सकती है या नहीं, इसे खारिज इम्कान नहीं किया जा सकता। अब आते हैं उन तजावीज़ की तरफ या उस प्रपोज़ल की तरफ जो ईरान की जानिब से अमेरिका को दी गई है। इसके हवाले से अब कई जरीदे रिपोर्ट कर रहे हैं। ख़ुद वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक ईरान की जानिब से अब कुछ लचक दिखाई जा रही है। जिस किस्म के पॉइंट्स दिए गए हैं उसमें जौहरी प्रोग्राम समेत आपनाए हुर्मुज़ की बंदिश समेत तमाम तर बातों को इंक्लूड किया गया है। यानी कि पहले तो ये था, जो पहला प्रपोजल था उसमें था कि पहले आपनाए हुर्मुज़ और जो ब्लॉकेड है इसके हवाले से बात हो, और जो जौहरी मसाइल हैं यानी जौहरी हथियारों पर जो मसाइल हैं वो बाद में डिस्कस किए जाएंगे। लेकिन अब एक जामे प्लान लगता है ईरान की जानिब से दिया गया है, जिस तरह से रिपोर्ट किया गया है। ख़ुद ईरानी जो मीडिया है उसके मुताबिक भी इसमें तमाम तर अहम उमूर को शामिल किया गया है, जिसमें जो उनके मुंजमद असासे हैं उसके हवाले से भी जिक्र किया गया है। अब देखना ये है कि क्या ईरान को ये काबिल कबूल होगा या सदर ट्रंप की जानिब से एक बार फिर कहा जाएगा कि दिस कुड हैव बीन मच बेटर। इस पर बात करते हैं। हमारे साथ इनसे हैं डॉक्टर आदिल नजम, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर नजम, ईरान की जानिब से जो प्रपोजल है उसमें तो वो तमाम तर अहम उमूर को शामिल कर रहे हैं जो ईरान समझता है कि जिस पर अब एक जामे हिकमत अमली या एक जामे डील होना ज़रूरी है, क्योंकि वो ये कहता है कि आर्जी जंगबंदी उसे नहीं चाहिए, एक मुकम्मल जंगबंदी होनी चाहिए, एक गारंटी होनी चाहिए कि दोबारा से ईरान के ऊपर इस किस्म की अग्रेशन नहीं की जाएगी, समेत जो दीगर तमाम तर जो तस्फिया तलब मसाइल ईरान और अमेरिका के दरमियान हैं। लेकिन अगर आप अमेरिकी सदर ट्रंप के अब तक के बयानात देखें या अमेरिका की जानिब से ईरान पर जंग देखें, जिसका बेसिक ऑब्जेक्टिव न्यूक्लियर था कि ईरान कैन नेवर हैव ए न्यूक्लियर वेपन एंड दे स्टिल डू गो अबाउट इट, आपके नज़दीक वो कौन से अहम उमूर हैं बिलशमूल न्यूक्लियर जिसके लिए ट्रंप चाहते हैं कि कम अज़ कम ये ज़रूर शामिल हों, इस पे कम अज़ कम एक डील हो जाए, जिसके बाद ये कहा जा सकेगा उनकी जानिब से कि उन्होंने एक बहुत बड़ी डील ईरान के साथ रीच कर ली है? बहुत शुक्रिया नादिया। देखिए, मेरा एक तो गुजारिश ही होगी कि आई एम नॉट श्योर कि उस ईरान के प्रपोजल में क्या है। ये जो हम खबरें पढ़ते हैं ना, वो एक अखबार एक बात कहता है, दूसरा कुछ कहता है, उसमें कुछ पॉस्चरिंग होती है, कुछ लीक्स होते हैं, कुछ जो भी उनकी पसंदीदा डायरेक्शन होता है उसकी तरफ एनालिसिस को पुश कर दिया जाता है। बट वी शुड बी वेरी क्लियर कि जस्ट बिकॉज, और खुसूसन वॉल स्ट्रीट जर्नल की तरफ से अगर आया है और दूसरे अखबारों से, वाशिंगटन पोस्ट में भी आया है, लेकिन वो कॉन्ट्रडिक्टिंग चीज़ें हम सुन रहे हैं। राइट। सो वो पार्टली ये हो रहा है कि जो भी अमेरिका की सियासत है उसमें जो साइड जिस चीज़ को पुश करना चाहती है वो उसके बारे में कुछ ना कुछ लीक कर देती है। तो जो साइड चाहती है कि यार किसी तरह हम डिक्लेयर विक्ट्री करें और निकले, वो जो है वो कोई लीक करवा देती है कि हाँ जी ईरान ने लचक देती है। उसी के साथ हम थोड़े घंटे बाद देखते हैं कि दूसरी जो साइड है जो पुश करना चाहती है कि नहीं यार, एक हमला आखिरी कर दो, क्योंकि ईरान इस वक्त इतना कमजोर है कि हम एक धक्का देंगे और ये गिर जाएगा। राइट। जो इजराइल की प्रो लॉबी हो या जो हॉक्स हो, हेक्सेट जैसे, फिर उनकी तरफ से एक लीक आ जाता है कि नहीं जी वो तो बिल्कुल देखो कुछ करना ही नहीं चाह रहे। मेरे ख्याल से व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि एट दिस पॉइंट जहाँ नेगोशिएशन फंसी है वो सब्सटेंस में नहीं फंसी, वो पॉलिटिक्स में फंसी है। और पॉलिटिक्स में इस इशू ये हो गया है कि अनफॉर्चुनेटली आज की तारीख में इट लुक्स मोर डिफिकल्ट देन फॉर एग्जांपल एक हफ्ते पहले। आई एम स्टिल होपफुल मैं सिर्फ इसलिए हूँ कि दोनों साइड का जो लॉजिक है वो ये है कि ऑफ रैंप ले। ईरान भी यही चाहेगा लॉजिकली और अमेरिका भी, लेकिन अब लॉजिक के साथ आ गई है सियासत। और दोनों जो हैं, देखें, बहुत छोटी मुझे इजाजत दीजिए गुजारिश करने की, ईरान 2 प्रपोजल भेज चुका। अगर अमेरिका की तरफ से इंडिकेशन आया नहीं यार इसको अब और बेहतर करके करो, आई डू नॉट थिंक ईरान विल बी इंटरेस्टेड इन दैट। आपकी एक अपनी वो इट विल शो देयर वीकनेस इन अ वे। पाकिस्तान भी थक जाएगा। लेकिन अमेरिका की तरफ डोनाल्ड ट्रंप की अब बातों से ये लग रहा है कि उन्होंने जो खुद कहते हैं ना, अपने बयानात देते हैं, ही इज बीन कन्विंस्ड बाय देम हिमसेल्फ, अपना कूलेट पी लिया। ही प्रोबेबली थिंक्स कि जो उनका ब्लॉकेड है इज वर्किंग वेरी वेल।
اس لیے وہ اس کو ٹائم دینا چاہ رہے ہیں. اینڈ ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ آپس میں اتنے بکھرے ہوئے ہیں ایران کی حکومت کہ ایک دھکا دو گے تو گر جائے گا. دیٹ سیمس ٹو ہیو دا ہائر ہینڈ. سو دیٹ از وائی آئی فیئر کہ آج کے دن ان لائک ایک ہفتہ پہلے the chance of some sort of kinetic action is higher یا امریکہ سے یا ایران سے, کیونکہ ایران بھی یہ سوچ سکتا ہے نا کہ اچھا اگر وہ کرنے لگے ہم پہلے کر دیتے ہیں. جبکہ ایران نے اب تک کے جتنے بھی بیانات آپ ان کو دیکھیں کہ اگر ہماری اوپر پھر سے جارحیت کی گئی یا ہم پر حملہ کیا گیا تو دس از ہاؤ وی آر گوئنگ ٹو ریئیکٹ. اب آتے ہیں کہ آپ نے بڑا اچھا اس کو ایک پیش کیا ہے کہ ناؤ اٹ از اسٹک بٹوین دا پالیٹکس, اور جس طرح سے صدر ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کو اس کے اوپر تفصیلی بریفنگ ایک طرح سے دی جائے گی, اور جس میں یہ ذکر کیا جا رہا ہے کہ ان کو قابل قبول ہوگا یا نہیں, اور پھر ایک ہی زبان میں وہ اگلی سانس میں یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ خارج امکان نہیں کیا جا سکتا. لیکن اگر آپ دیکھیں تو کیا آپ کو لگتا ہے ہی ہیز دیٹ ٹائم ٹو ٹیک, یعنی یو ایس بلاکٹ کو وہ اپنی ایک اسٹریٹجی ضرور کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے امریکہ میں بھی پرائسز بڑھ رہی ہیں لیکن زیادہ ہرٹ اب ان کے الائز بھی ہو رہے ہیں, اور یہاں پر ایک مشکل آ رہی ہے. تو کیا اتنا ٹائم ان کے الائز دیں گے؟ کیا اب پریشر ماؤنٹ نہیں ہو رہا امریکہ پر؟ ایک طرح سے ہو رہا ہے اور ایک طرح سے نہیں ہو رہا. آپ نے بالکل درست کہا کہ جو ہے پریشر ان کے ایلائز پہ ہو رہا ہے, لیکن یاد رکھیں یہ وہ صدر ہیں جن کو ایلائز کی زیادہ فکر نہیں ہے. ای یو سے پہلے ہی وہ کٹی کر چکے ہیں, نیٹو تقریباً وہ توڑ چکے ہیں, جرمنی سے ناراض ہو گئے ہیں, وہ حملہ کرنا چاہتے ہیں, کینیڈا کو 51st اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں. تو وہ جو ہمارا ایک ریگولر پرانا یوزول سٹانس ہوتا تھا نا کہ ایلائز کی پریشر کی وجہ سے امریکہ جو ہے شاید اس پہ پریشر پڑے, ابھی تک تو کوئی ایسی انڈیکیشن نہیں ہے. اگر کوئی ایلائی ہے جس کا وہ شاید سنتے ہیں تو وہ تو رشیا ہو گیا پچھلے ہفتے کے بعد, جو ہم نے دیکھا کہ جرمنی سے انہوں نے فوج وہ جو نکالنے کی بات کی, اور تقریباً پوٹن کی باتیں جو ہیں ان کو. سو واٹ آئی ایم سیئنگ از کہ یس ایلائز کا پریشر ہو سکتا ہے. اس کا کننڈرم یہ ہے کہ ایران اور امریکہ مختلف ریزنز کی وجہ سے ان کی قوت برداشت زیادہ ہے, اور باقی دنیا کی قوت برداشت بالشمول ہمارے اپنے آپ گیس کی پیٹرول کی پرائسز دیکھ لیں, یا آپ جاپان میں دیکھ لیں, آسٹریلیا میں دیکھ لیں, بھارت میں دیکھ لیں, پوری دنیا کی تکلیف کہیں زیادہ ہے, اور ان دونوں کے پاس ایک طرح سے قوت برداشت ہے. ایران کی قوت برداشت آئی ہے اس چیز سے کہ ان پہ بارہا اتنا کچھ ہوا ہے, نہ صرف ان 60 دن میں لیکن پچھلے کئی دہائیوں میں اور سالوں میں تو سرٹنلی, کہ ان کی قوت برداشت بڑھ گئی. Right? When you have nothing to lose. Right. اچھا, امریکہ کی قوت برداشت یہ ہے کہ وہ ابھی بھی ایک بڑی اکانومی ہے. یس وہاں تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں, اس وقت جہاں میں رہتا ہوں 4.5 سے اوپر ہو گئی ہیں, اینڈ دیٹ از اے سگنیفیکنٹ چینج فرام جو 3 کے قریب ہوتی تھی یا 3 سے نیچے ہوتی تھی, لیکن اس کی وہ چیخیں نہیں اٹھ رہی جو باقی دنیا میں اٹھ رہی ہیں. امریکن اسٹاک مارکیٹ آج بھی ہر روز نیا ریکارڈ بنا دیتی ہے. سو ان اے وے ڈونلڈ ٹرمپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہی ہیز ٹائم بیکاز ان کا بلاکیٹ چل رہا ہے, اور میں اگر تھوڑا سا ویٹ کروں گا تو یہ گر جائیں گے. اور ایران جو ہے, آئی تھنک ڈونلڈ ٹرمپ جو مس ریڈ کر رہے ہیں وہ, ایران از ناٹ گوئنگ ٹو کیپیچولیٹ بیکاز when you have nothing to lose, تو آپ کی قوت برداشت خود ہی بڑھ جاتی ہے. لیکن آپ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہی اسٹل فیلز کہ ہم اتنا اکنامکلی ان کو اسٹرینگولیٹ کر دیں یا ان کو اتنا پش کر دیں اگینسٹ دا وال کہ وہ خود ہی کیپیچولیٹ ہو جائیں, لیکن وی آر ان مے رائٹ ناؤ, اور نومبر میں مڈ ٹرم الیکشنز ہیں. وی آلسو نو کہ کس طرح سے ان کی پرفارمنس رہی ہے. تو از ہی ناٹ ان اے ہری ایٹ آل یو تھنک, آن گیون دا فیکٹ کہ اس پورے پس منظر میں رشیا کو آپ سینکشن دے رہے ہیں کہ اوکے یو کین کنٹینیو ڈوئنگ دس مچ آف آئل ایکسپورٹ. نہیں, اٹ از ناٹ کہ ہی از ناٹ ورڈ ایٹ آل, ہی از کلیئرلی ورڈ. دیکھیں ان کی آواز باتوں میں بھی بوکھلاہٹ آتی ہے. وہ آج کل تقریروں میں جو ہے نا تیل کا جب ذکر آتا ہے تو پھر وہ کہتے ہیں وہ اتنا کوئی فرق نہیں ہے, پھر وہ یاد دلاتے ہیں کہ ویتنام اتنی دیر چلا تھا. تو یہ ساری جو ہیں آر انڈیکیشنز کہ ہی ڈز انڈرسٹینڈ. یہ تو دیکھیں نا اس وقت تو ایک پولیٹیکل ڈبیٹ ہے دونوں ملکوں کے اندر اور امریکہ میں خاص طور پہ. اس وقت میرا یہ خیال ہے کہ جو لوگ جو اسرائیل یا دوسرے جو ان کے ہاکس ہیں, جو ان کو یہ کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یار آپ کا اپر ہینڈ ہے, اس موقع کو جانے نہ دو. لیکن یہ والا آرگومنٹ کہاں سے آئے گا؟ یہ بیسکلی اسرائیل اور ان کے دوستوں سے آئے گا, یا ہیکسٹ جیسے جو سیکرٹری آف وار ہیں اب, ٹھیک ہے نا, ڈیفینس نہیں ہے, وار ہے.
सो उधर से आएगा. सो वो दैट साइड सीम्स टू बी अपर. ये लेकिन ये नहीं है कि उन पे कोई प्रेशर नहीं है. आपने सही कहा, नवंबर में इलेक्शन है, लेकिन नवंबर से पहले एक सपोजिट दौरा भी है चीन के साथ. सपोजिट मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पिछली 2 बार ये दौरा कैंसिल हो चुका है, और चीन ने भी अब कुछ इंडिकेट किया है एक तरह से कि यार अगर आओ तो ये खत्म करने के बाद आना, वरना यही बात होगी. सो वो भी उन पे प्रेशर होगा. द क्वेश्चन रिमेन्स, आपने और मैंने भी इस पे पहले बात की और हम सारे यही कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप को कोई तरीका चाहिए विक्ट्री डिक्लेयर करने का. प्रॉब्लम ये हुआ है नादिया कि उनको 2-3 मौके मिले हैं कि वो ये कर सकते थे, एंड ही हैजंट डन इट. राइट, वो हर बार उसको स्टेलमेट को आगे बढ़ाते थे. और प्रॉब्लम ये है कि इफ ही थिंक्स कि ईरान उससे कैपिचुलेट कर देगा, अभी तक हमारे पास कोई ऐसा इंडिकेशन नहीं है कि ईरान करेगा. उस चक्कर में ये दोनों जो हैं, ये जो गेम ऑफ चिकन खेल रहे हैं सही एक दूसरे से, बाकी सारी दुनिया जो है that is suffering the cost very very deeply. अच्छा, तो आखिर में मैं आपसे ये भी पूछना चाहूँगी कि देखिए न्यूक्लियर का प्रोग्राम जिसमें वो क्लैरिटी के साथ वो कहते हैं कि हम नहीं आपको न्यूक्लियर वेपन हासिल करने देंगे या इतनी इनरिचमेंट की आपको इजाज़त नहीं है, गिव योर स्टॉक पाइल्स अवे. लेकिन साथ में जो अब इस कॉन्फ्लिक्ट के बाद गल्फ स्टेट्स के साथ हुआ है, डू यू थिंक कि मिसाइल प्रोग्राम जो ईरान का है उससे जो नुकसान पहुंचा है, तो गल्फ ममालिक की जानिब से भी और ख़ुद अमेरिका भी चाहेगा कि इसके ऊपर भी बात हो और इसको मिनिमाइज किया जा सके, विच ऑफ कोर्स इज़ अ वेरी टफ आस्क. हाउ डू यू डू दैट? In a way it's an impossible ask. अगर आप याद करें कि पिछले 4-1 हफ्ते पहले जब मुज़ाकरात की बात पहले शुरू हुई, अभी मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए थे लेकिन एक स्ट्रक्चर की बात शुरू हुई जी, तो उसमें जो बड़े इशू किए जाते थे उसमें सबसे पहला था न्यूक्लियर, सेकंड था मिसाइल प्रोग्राम ईरान का कि वो ख़त्म किया जाए, और थर्ड था कि ईरान के जो जिनको प्रॉक्सीज कहते हैं हमास और हजबुल्ला, उनको डिसआर्म किया जाए. राइट. और फिर हुर्मुज जो है वो अभी इमर्ज कर रही थी. इस वक्त जब गुफ्तगू होती है तो वो आप ज़्यादातर बातें जो है वो या होती हैं हुर्मुज के बारे में सबसे ज़्यादा, और दूसरी न्यूक्लियर के बारे में. इन अ वे आई थिंक एंड आई ऑल्सो होप कि मिसाइल वाला जो इशू है वो तकरीबन साइड पर रख दिया गया है, बिकॉज आई थिंक दैट इज एन इम्पॉसिबिलिटी थ्योरम फॉर ईरान. सही सही. ईरान अगर अपना मिसाइल प्रोग्राम छोड़ देता है तो फिर तो बड़ा ऑब्वियस है ना कि देयर इज नो ईरान, फिर वो तो सरेंडर, और वो इस वक्त करने को तैयार नहीं है. सो आई थिंक इजराइल भी और शायद अमेरिका भी हैज रिकनसाइल्ड कि अच्छा मिसाइल का हम कोई और तरीका निकालेंगे. Okay. और दैट इज ऑल्सो वाई दे मे बी ड्रैगिंग कि हम एक कोई और ऐसी वारदात कर दें कि जिससे हम उसको काइनेटिकली हम उसको डील करें रादर देन नेगोशिएशन. न्यूक्लियर पे आई हैव ऑलवेज बिलीव्ड कि देखें अगर तो न्यूक्लियर पे जनरल एग्रीमेंट होनी है तो वो तो तैयार बैठी, वो तो कुछ साल पहले भी हो गई थी, और 60 दिन पहले तकरीबन ईरान मान चुका था वही होगी. अगर डिटेल होनी है तो उसके लिए तो आपको एक और किस्म की गुफ्तगू चाहिए होगी ना, टेक्निकल लोगों की, वो बैठ के चार्ट्स खोल के नंबर करके कैलकुलेशन करके, वो ये पैगाम आसानी से नहीं होगी. सो आई थिंक द न्यूक्लियर विल बी अ पार्ट ऑफ अ लॉन्गर टर्म कॉन्वर्सेशन, लेकिन उस लॉन्गर कॉन्वर्सेशन को स्टार्ट करने के लिए हुर्मुज जो है वो अभी भी चाबी है. अब ये देखें आप, लास्ट थिंग में जो इजाजत दीजिए, हमने जब ये 60 दिन पहले की, हम इतना पुराना तो नहीं, हम दोनों याद कर सकते हैं, 60 दिन पहले हुर्मुज वाज नॉट इवन ऑन द मैप एक्सेप्ट एज अ पॉसिबिलिटी. राइट. एक धमकी था ना, अब वो धमकी से एक हकीकत बन गया है जिसको दोनों ने हकीकत बना दिया. उस हकीकत को जब तक आप नीचे चेंज नहीं करेंगे, सही, बाकी चीजें मेरे ख्याल में नहीं खुलती. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर आदिल नजम साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो. इस साथ वक्त हुआ है एक ब्रेक का. ब्रेक के बाद हम बात करेंगे पाकिस्तान में इसी जंग के बाद हम देख रहे हैं कि जिस तरह से अब महंगाई में भी इजाफा हो रहा है, क्योंकि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में तो मरहलावार हुकूमत जब रिव्यू करती है तो नए नए किस्म के टैक्सेस लगा करके प्राइस बढ़ा देती है. इस पर बात करेंगे मिफ्ता इस्माइल साहब से. वेलकम बैक. इन फोकस हैं मिफ्ता इस्माइल साहब, सेक्रेटरी जनरल है अवाम पाकिस्तान, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर हैं. बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस. मिफ्ता साहब, आजकल पूरे पाकिस्तानियों की ज़बान पर एक ही सवाल है कि आखिर कब तक ये पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस बढ़ती रहेंगी, और जिस तरह से इस जंग के बाद टैक्स की शरह को बढ़ाया गया, फिर 24 घंटों के अंदर वापस लिया गया, उससे ये डिबेट ज़रूर है कि लोगों में ये है कि ये जानबूझकर हम पर एक टैक्स डाला जाता है, यानी इट कैन बी अवॉइडेड.
اور حکومت یہ کہتی ہے کہ دس از دا بیسٹ پاسبل سینیریو جو آئی ایم ایف کی کنڈیشنالٹیز میں رہتے ہوئے ہم آپ کے ساتھ کر سکتے ہیں. دنیا میں پیٹرول کی پرائسز بڑھ رہی ہیں لیکن پاکستان میں بڑھنے کے ساتھ ساتھ مزید بوجھ ڈالا جا رہا ہے. یہ کس قسم کی پالیسی اور اس میں کیا تبدیلی لائی جا سکتی ہے؟ دیکھیے جہاں تک آئی ایم ایف کی بات ہے تو یہ انٹائرلی کلیئر بات نہیں ہے. یہ بات وہ نہیں ہے کہ جو ہم منوان مان لیں, کیونکہ بنگلہ دیش میں بھی آئی ایم ایف پروگرام ہے اور وہاں پہ 15 یا 16% ڈیزل اور پیٹرول کی قیمت بڑھی ہے. اور 7 مارچ کو جو انہوں نے پرائز بڑھائی تھی پہلی مرتبہ جنگ کے بعد, ایک دم جائز تھی کہ 15 تاریخ تک تو ایگریمنٹ تھا آپ کمپنی کو پرانی پرائز پہ بیچیں گے. شارٹیج ہو رہی تھی تو آپ ایک ہفتے کے لیے, اس کو شارٹیج کی وجہ شارٹیج نہیں ہو رہی تھی, سوری بورڈنگ ہو رہی تھی, ذخیرہ اندوزی ہو رہی تھی, تو آپ ایک ہفتے کے لیے ٹیکس بڑھا دیتے تو, لیکن آپ نے یہ لوگوں کے اوپر بوجھ ڈال کے کمپنیز کو گفٹ دے دیا. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ریفائنریز کے آپ بیلنس شیٹس دیکھیں, جو پروفٹ آئے ہیں انہوں نے ڈیلے کر کے دیے پروفٹس, کیونکہ اتنے وہ شرما رہے تھے کہ اتنے زیادہ پروفٹس ہیں. تو سب نے کوئی 10 ارب روپیہ 15 ارب روپیہ ایک کوارٹر میں, آدھے ایک مہینے میں کمائے ہیں. تو ظاہر ہے کہ آپ نے پالیسی کے اندر کم از کم یہ کچھ سکون تھا. جب جنگ شروع ہوئی اس کے بعد سے ڈفرینٹ انڈیسیز ڈائیورج ہو گئے, ڈیزل بہت مہنگا ہو گیا دنیا میں. پاکستان میں ڈیزل زیادہ تر نہیں بنتا ہے 70%, لیکن ہم باہر کے ڈیزل کے حساب سے ریفائنریز کو قیمت دیتے رہے. تو کچھ پالیسی کی مجبوری ہے. اس کے بعد جو ٹیکس بڑھایا تھا ڈیزل پہ جس کے اوپر اور پیٹرول کے اوپر, جس پہ ہم نے بڑا شور کیا اور شہباز صاحب نے دوسرے دن کم کیا, وہ اس لیے کہ دیکھیں شروع میں جو باتیں ہوئی, شہباز صاحب نے 3 مرتبہ اسپیچ بھی کی مارچ میں کہ میں آسٹیرٹی کروں گا, میں آسٹیرٹی کروں گا. اور نادیہ آپ جانتی ہیں کہ اگر 10 روپے بچائے ہوتے نا آسٹیرٹی میں, 20 پہ 20 روپے تشہیر پہ خرچ کرتے ہیں, ہم سب کو پتا ہوتا کہ کیا آسٹیرٹی میں ہے. لیکن کوئی انہوں نے کہا کہ ہم 60% پیٹرول کم استعمال کریں گے, ہمیں بتا دیں. انہوں نے کہا کہ ہم 50% گاڑیاں بند کر دیں گے, ہمیں وہ تصدیق کروا دیں. یہ کچھ نہیں ہوا, ٹھیک ہے. تو وہ جو بوجھ تھا وہ عوام کے اوپر ہی منتقل ہوا, اور اس کے اندر جو ذخیرہ اندوزی ہوئی ہے, جو منافع خوری ہوئی ہے پیٹرول پمپوں کی طرف سے, آئل مارکیٹنگ کمپنی کی جانب سے, ریفائنریز کی جانب سے, حکومت کچھ بھی نہیں کر سکی, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھی ہے, اپنی ریٹ انفورس ہی نہیں کی. سر علی پرویز ملک صاحب نے اسی پروگرام میں مجھے یہ کہا کہ انہوں نے مجھے کہا, میں آپ کو 3 بار بتا چکا ہوں کہ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ ہمیں پی ڈی ایل ضرور لگانی ہے, اور 80 روپے فی لیٹر ڈیزل پر بھی اور پیٹرول پر بھی, بٹ بیکاز وی ہیڈ ڈن 0 آن ڈیزل, اسی لیے ہم نے پیٹرول پہ بھی بڑھائی ہے کہ سلولی اینڈ گریجولی ہم اس کو واپس لا رہے ہیں. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ہی سیڈ کہ آئی ایم ایف نے ہمیں شہباز صاحب کو 1 مہینے کا یہ ریلیف دیا تھا, اسی لیے اب ہم واپس کر رہے ہیں. جبکہ دیگر لوگ ماہر معاشیات یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو وفاق کی خواہش پر ہے, جہاں ان کو پیسے کم پڑتے ہیں وہ بس اس مد میں اٹھا لیتے ہیں پیسے. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ ایک تو پرائم منسٹر صاحب نے خود یہ فرمایا تھا کہ میں آسٹیرٹی کروں گا اور یہ بوجھ عوام پہ نہیں ڈالوں. ٹھیک ہے, اگر آپ آسٹیرٹی کر دیتے اور پیسے بچا لیتے تو آئی ایم ایف سے بات کر سکتے کہ ہم یہ پیسے بچا لیں. دوسری بات جہاں تک پی ڈی ایل کی تعلق ہے, تو پی ڈی ایل کا جو سال کے شروع میں بجٹ تھا وہ پی ڈی ایل نے میٹ کر لیا ہے. سو اب ہم جو پی ڈی ایل کے ٹیکسز اس لیے بڑھا رہے ہیں کہ ہمارا ایف بی آر کے اندر ٹیکس کا شارٹ فال ہے, تو ہم پی ڈی ایل کے ٹیکسز وہاں پہ بڑھا رہے ہیں. علی پرویز صاحب بھی خود کہہ چکے ہیں میرے خیال سے. اور تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیں پیٹرول مارچ میں 100 بکتا ہے تو ڈیزل 60 بکتا ہے. اپریل میں ڈیزل کی ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے جب گندم کسان کی کٹائی ہوتی ہے. سو اب ہم اگر 25 اور 55 روپے دونوں پہ تھا, تو ویری آنسٹ ود یو 55 روپے ڈیزل پہ تھا اور 55 روپے پیٹرول پہ تھا مارچ کی پہلی تاریخ کو, ان کے اوپر ٹیکس تھا. تو اگر آپ 10 روپے ڈیزل پہ کم کر کے 10 روپے پیٹرول پہ بڑھائیں گے تو آپ زیادہ ریونیو دیں گے, کیونکہ پیٹرول زیادہ بکتا ہے, یہ سب کو پتا ہے. تو 10 روپے کے سامنے آپ کو 7 روپے بڑھانے چاہیے, لیکن آپ نے, اور 55 روپے تھا مارچ کے شروع میں, اب آپ جو ہے اس وقت ہم میرے خیال سے 103 روپے پیٹرول پہ دے رہے ہیں. جی بالکل. اور ڈیزل پہ ہم 29 روپے دے رہے ہیں. تو مفتی صاحب آپ بیکاز اس معیشت کی ہیلتھ کو بھی آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں, گورنمنٹ کی پالیسیز ورکنگ کو جانتے ہیں, اگر جس طرح سے اس وقت یہ انرجی مارکیٹس کے اندر پرائسز چڑھ رہی ہیں, اتر رہی ہیں, اینڈ یو نو دا کانفلکٹ از کنٹینیوڈ ان دا سینس کہ اسٹیل میٹ ہے, اگر یہ کنٹینیو رہتا ہے گیون ویئر وی آر اسٹینڈنگ, کیا بہتری لائی جا سکتی ہے تاکہ عوام پر بوجھ کم پڑے, کیونکہ اب تو مہنگائی بھی بڑھ گئی نا. دیکھیے نادیہ, جب یہ مہنگائی آئے گی, اور آئی ہے آلریڈی 11% مہنگائی ہوئی ہے, پیرشیبل فوڈ جو ہے گوشت سبزی وغیرہ جو ہے 15% مہنگا ہو گیا ہے ایک سال کے بنسبت, اور پچھلے مہینے کے بنسبت بھی 10% سے زیادہ مہنگا ہو گیا ہے. سو ہم اس سے جو عام پاکستانی ہیں سب وہ اپنے اخراجات کم کریں گے. کمپنیاں جو ہیں وہ تھوڑا سا انویسٹ کم کریں گی,
सैलरीज इतनी नहीं बढ़ाएंगी वगैरह वगैरह, अपने अखराजात को काटेंगे कहीं ना कहीं। तो जिस तरह एक आम इंडिविजुअल पाकिस्तानी अपने अखराजात को कम करेगा, इसी तरह हुकूमत को भी करनी चाहिए। आप जानती हैं कि ईद आती है तो अक्सर माएँ कपड़े नहीं बनाती, बच्चों के कपड़े बनवा देती हैं, वालिदैन कुर्बानी देते हैं बच्चों को भी। तो हुकूमत को थोड़े से अपने अखराजात कम करने चाहिए। ठीक है, इनका जो भी बजट था बोल देंगे यार हम ये PSDP में 300 अरब रुपया और काट देते हैं, हम सूबों के PSDP के अंदर से भी कोई 1000 अरब रुपया काट देते हैं, ये 4000 अरब रुपया इस पर खर्च करते हैं। मैं समझता हूँ कि 1.5-2 हज़ार अरब रुपया अभी ये लोग बचा लें तो इससे कौम को रिलीफ हो सकती है और इससे खसारा कम हो जाएगा, जिसकी वजह से महंगाई बढ़ जाएगी, कम हो जाएगी। लेकिन अगर ये इस रविश में चलते रहे तो मुझे लगता है खुदा न खास्ता हमको करेंसी भी थोड़ी सी डिवैल्यू करनी पड़ेगी, उससे महंगाई का और तूफान आएगा। सो मैं समझता हूँ कि ये वक्त है कि हुकूमत जो है वो पॉजिटिव और बोल्ड स्टेप्स ले, बोल्ड स्टेप्स जो कि शहबाज शरीफ साहब ने 4 साल की अपनी वज़ारत उस्मान की लिए। अच्छा, तो जब अब हम भारत की तरफ देखें तो वहाँ हम देखते हैं कि वहाँ पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ रही, तो ये सोचने पर मजबूर होते हैं हम, ठीक है उनकी मईशत बड़ी है, साइज बिग है, लेकिन हाउ कम दे प्रोवाइड दैट कुशन, हमारे पास उसकी क्या स्पेस मौजूद नहीं है? एक दो फर्क हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू। देखिए, भारत को रशिया से वो तेल लेता था, फिर अमेरिका के कहने पे इसने जब बंद किया था उसके बाद ये सैंक्शंस रशियन ऑयल पे हटा दिए ट्रम्प साहब ने, तो वो रशियन ऑयल ले रहा है पुराने रेट पे। तो एक तो उनको ये बचत हो रही है, दूसरा है कि उनके पास फॉरेन करेंसी के रिजर्व इतने हैं कि वो उनको कोई IMF की या किसी की सुननी नहीं पड़ती और वो ये कर सकते हैं। और मतलब उन्होंने जो है वो टैक्स वगैरह उस पर कम कर दिया है, रिफाइनरी के प्रॉफिट मार्जिन्स कम कर दिए। मुझे ज्यादा भारत का नहीं पता कि इन्होंने एग्जैक्टली क्या किया है, रिफाइनरीज कितना प्रॉफिट कम पाए। लेकिन नॉनदलेस आई एम नॉट एडवोकेटिंग कि आप भारत के लेवल पे ले जाएं और कोई फर्क ना करें। कहता हूँ आप करें, क्योंकि हम तो 15 अरब डॉलर हमारे पास है, उनके पास 600 अरब डॉलर। आप बिल्कुल करें। बांग्लादेश के अंदर भी देखिए 15-16% IMF के प्रोग्राम में रह के हुआ है। आपको एक रीजनेबल प्राइस बढ़ा देते हैं, लेकिन आप कुछ थोड़े से ऑयल मार्केटिंग कंपनीज, ऑयल प्रोड्यूसिंग, ऑयल रिफाइनिंग कंपनीज के थोड़े से अगर मार्जिन्स को कम कर देते, थोड़े से हुकूमत के अखराजात कम कर देते, तो फिर कुछ सैक्रिफाइस आवाम से लेते, 15% दस से 5-10 कंपनियों से लेते और 5-10% हुकूमत डालते। ये मिलकर अगर हम करते तो वी लुक लाइक अ नेशन। अगर आपने हर कुछ जो है वो मोटरसाइकिल राइडर के ऊपर डालना है, जिसकी लाख रुपए तनख्वाह भी नहीं है बेचारे की और 50,000 रुपए की मोटरसाइकिल उसकी जमा पूंजी है, अगर उसी से आपने रोज सुबह 126 रुपए टैक्स लेने तो फिर ठीक। तो मिफ्ता साहब, इस वक्त जो सिचुएशन है, इट्स क्वाइट अ ग्रिम सिचुएशन इफ वी एक्चुअली लुक एट इट एंड इफ इट कंटिन्यूज, तो क्या आपको कोई प्लान बी नजर आ रहा है हुकूमत के पास, या दिस इज द ओनली प्लान दे हैव कि जी तेल की कीमतें बढ़ रही हैं आलमी मंडी में, तो जाहिर है कि हम बाहर से तेल इंपोर्ट करते हैं, उसकी एक कॉस्ट होती है और इसलिए हम ये बढ़ा रहे हैं, और ये टैक्स जो है वो IMF कह रहा है इसलिए हम आप पर लगा रहे हैं। इज देयर अ प्लान बी? नो, इस हुकूमत के अब जो हमने जो देखा है वो ये है कि ठीक है भाई, हमारे अखराजात तो फिक्स्ड हैं, हमें अगर जहाज खरीदना होगा तो हम खरीदेंगे। हम अगर K4 की कीमत जो है वो 40 अरब से 400 अरब हो जाएगी और फिर भी कंप्लीट नहीं होगा तो वो हो जाएगा, वैसा ही होगा। हम अगर MNAs और MNAs को हुकूमत के हर MNA को 25-25 करोड़ रुपए देने होंगे, 200 MNAs को 43 अरब रुपया हम वो देंगे। हम एक पैसे की भी सेक्रीफाइस नहीं करेंगे। कोई वजीर जो है वो कारकुन नहीं करेगा। खुदा न खास्ता है जो वजीर, क्योंकि ज़्यादातर काबीना लाहौर से ही है कि अगर जब वो जुम्मे की शाम को लाहौर जाएंगे तो कोई 2 वजीर एक साथ गाड़ी में नहीं जाते, अलग अलग अपनी लैंड क्रूजरों में जाते हैं। तो हम कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। जो अखराजात होंगे वो हुकूमत के ऊपर नहीं आएंगे, जो इक़दामात होंगे, जो बोझ होगा वो आवाम उठाएंगे। हाँ, हम आवाम के साथ आंसू जरूर बहाएंगे, हम आवाम से तकारीर जरूर कर देंगे, हमदर्दी का इजहार कर देंगे, बस ये कर। मिफ्ता इस्माइल साहब, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस हैं सेक्रेटरी जनरल हैं अवाम पाकिस्तान पार्टी के और फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ता इस्माइल साहब। आप जब ये कहते हैं ना कि सूबों के PSDP से भी थोड़ा कट कीजिए और यू विल हैव टू डू इट, सबको मिलके करना पड़ेगा, सूबों के पास ये गुंजाइश है? आप सिंध में हैं, आपने देखा कि हमारे यहाँ तो वैसी इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर और वैसी डेवलपमेंट के हवाले से सिंध हुकूमत पर सवाल उठाए जाते हैं। क्या ये स्पेस पंजाब और सिंध दोनों में मौजूद है? ये स्पेस हर सूबे में मौजूद है, इसमें कोई बहस नहीं है। और सिंध हुकूमत जो रोड सस्ते नहीं बना सकती है, जैसे यूनिवर्सिटी रोड है, 4 साल हो गए, 5वां साल बैठ गया जिसमें वो बना नहीं है,
اس میں خدا نخواستہ پیسوں کی کمی نہیں ہے. پیسے میرے اور آپ کے ہر مرتبہ آپ نے ٹوتھ پیسٹ خریدی ہے, میں نے صابن خریدا ہے, اس کا ٹیکس کٹا ہے, اس کے اندر صوبوں کے پیسے گئے ہیں. تو یہ کہنا ہے کہ صوبوں کے پاس پیسے نہیں ہیں, یہ تو ایک دم غلط بات ہے. صوبوں کے پاس بہت وافر پیسے ہیں, اور اس کے اندر ابھی قوم کے اندر اگر اتنا مسئلہ آ گیا تو سب کو مل کے ہاتھ بٹانا چاہیے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو سب سے ضروری ریفارم ہے وہ بھی NFC ایوارڈ کا کو واپس سے دیکھنا ہے, اس کو ریفارم کرنا ہے, لیکن ساتھ ساتھ لوکل گورنمنٹس کو بھی بنانا ہے, لیکن کچھ نہ کچھ پرائیویٹائزیشن کی طرف جانا ہے. دیکھیں یہ جو بجلی اور گیس کے اندر جو سارے مسائل ہوئے نا, یہ اس لیے ہوئے کہ کسی اور کا پیسہ ہے. اگر حکومت کے اپنے پیسے لگے ہوتے تو کوئی ایسا نہیں کرتا کہ پاور پلانٹس لگا دیتا اور ٹرانسمیشن لگانا بھول جاتا. ساؤتھ کے اندر کوئی ایسا نہیں کرتا, مطلب یہ کوئی ایسا نہیں کرتا کہ ایک مہینے تک آپ اس بات پہ مفتاح اسماعیل سے لڑتے ہوں کہ نہیں ہم ڈیزل کی پرائس صحیح کر رہے ہیں, جبکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یار منافع کیا ہو رہے ہیں. آپ کے پاس تو سارے اسٹیٹسٹکس ہیں, میں تو یہاں وہاں سے جمع کرتا ہوں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے وہ LNG آ جائے اور آپ بولیں دس واز اے بلیسنگ, اور پھر 5 دن بعد پتہ چلی کہ پورے پنجاب میں 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. آپ کو نہیں یاد, مطلب تو یہ بہت ایڈ ہاکزم لگ رہا ہے اس وقت. اور مجھے اس لیے حیرانی ہو رہی ہے کہ یہ حکومت تو بار بار اپنی معاشی پالیسیز کے حوالے سے آ کر they say that we have achieved a milestone, اور ہم IMF کے آخری پروگرام میں ہیں and all of that, اور اس کے بعد انشاءاللہ ضرورت نہیں پڑے گی. بٹ آپ نے جیسے ابتدا میں کہا کہ شہباز شریف صاحب نے ایک بھی بولڈ سٹیپ نہیں لیا, تو یعنی میں یہ سمجھوں کہ ایک بھی اسٹرکچرل ریفارم کی طرف گئے نہیں ہیں ابھی تک. نہیں کدھر کہیں. دیکھیں سول سروس کے ریفارمس کی بات تھی, سول سروس کا ریفارم نہیں کیا. ہمارے پاس کوئی اسپیشلائزیشن نہیں ہے, جرنلسٹ ہوتے ہیں, اور ایک آدمی جس 17 گریڈ میں ایک مرتبہ سائن کر کے آ گیا وہ 22 تک جائے گا, ہم اس کو ریٹائر نہیں کر سکتے. ہم نے بات کی کہ پولیس کے ریفارمز ہوں گے, پولیس کے ریفارمز نہیں ہوئے. ہم نے کہا تھا کہ لیگل سسٹمز کے ریفارم, اور ہوپ فلی یو انڈرسٹینڈ کہ 26ویں اور 27ویں ترمیم ریفارمز نہیں تھے, کہ کوئی چلو آپ نے 26ویں 27ویں ترمیم کور کر لی, اپنے سیاسی فیصلے جو بھی کر لیے, لیکن ایک عام آدمی کو انصاف تو نہیں ملتا ہے نا. آپ یہ ون کانسٹیٹیوشن ایونیو دیکھ لیجیے, یا اسلام آباد میں اس سے پہلے آپ نے جو ہے وہ کچی آبادیاں توڑ دی, اس پہ تو خیر اتنی آواز نہیں اٹھتی ہے. امیر لوگوں کی جائیداد ٹوٹ رہی تو ہم سب بلک رہے ہیں, لیکن آپ نے توڑ دی, کوئی کسی کو ٹوکنے والا نہیں ہے. آپ سو دا تھنگ از کہ کیا ریفارم کیا NFC ایوارڈ, آپ ایک NFC کی کمیٹی کی میٹنگز نہیں کر پا رہے. آپ نے کہا تھا, IMF نے آپ سے کہا تھا کہ بس جو ہے وہ صوبوں کو دے دیں, اٹس اے پروونشل گورنمنٹ تھنگ, آپ وہ نہیں کر سکے. آپ نے یہ کہا تھا کہ فرٹیلائزر کی گیس پرائسز کو ریشنلائز کریں گے, جو ہم تیز ہیوج سبسڈیز دے رہے ہیں وہ نہیں دیں گے, وہ نہیں کر پائے. آپ پورے خطے میں اور ہم پنجاب تمام ممالک سے مہنگی گیس بیچتے ہیں, مہنگی بجلی بیچتے ہیں. یہاں پہ انفلیشن ان سب ممالک سے زیادہ ہے, اور یہاں پہ انٹرسٹ ریٹ سب ممالک سے زیادہ ہے. پھر اگر 50 سال کے اندر سب سے کم انویسٹمنٹ نہیں ہوگی پاکستان میں, تو پھر کب ہوگی؟ So Shehbaz Sharif Saab really has been a failure in terms of his economic performance. My last question to you is کہ ابھی تو حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ they have to revamp real estate sector because they believe کہ باہر سے اب لوگ انویسٹ خصوصاً خلیجی ممالک سے آ کے یہاں پہ کریں گے. آپ اس کو ہوتا دیکھ رہے ہیں مفتاح صاحب؟ دیکھیے امید پہ دنیا قائم ہے, اللہ تعالیٰ کرے کہ پاکستان کو سرمایہ کاری بڑھے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری بڑھے گی. میں سمجھتا ہوں بی ویری آنیسٹ ود یو کہ خلیج کے ممالک جو ہیں they will bounce back after the war. They have the money and they have rule of law, they have دیکھیں they are not democracies, they are complete dictatorship in the sense that Pakistan is not. ہم یہاں پہ بیٹھ کے حکومت کے کرٹیسزم کر سکتے ہیں, وہاں پہ تو سوال ہی پیدا کرنا. لیکن دیٹ سیڈ وہاں پہ پریڈکٹیبل آؤٹ کمز ہوتے ہیں. اگر 2 لوگوں کا ریئل اسٹیٹ کا ڈسپیوٹ ہوگا تو وہ ایک تو ریزالو ہو جائے گا ٹائم میں, اور وہ کوئی اصول کے تحت ہو جائے گا ریزالو. یہ نہیں ہوگا کہ 15 سال بعد ایک دن رات کو آپ 1 بجے دفتر دے رہے ہیں کہ صبح نکل جاؤ گھر سے. صحیح. بہت بہت شکریہ مفتاح اسماعیل صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو جو بات ہو رہی ہے صحافت کے حوالے سے, آزادی صحافت یعنی ورلڈ پریس فریڈم ڈے آج منایا جا رہا ہے, اور اس نسبت سے ہم نے دیکھا کہ صدر, وزیر اعظم, مختلف پولیٹیشنز کی جانب سے, سول سوسائٹی کی جانب سے بڑے بیانات دیے گئے ہیں. لیکن اصل جو اس وقت کنڈیشن ہے پریس کی پاکستان میں, اس پر بات کریں گے.
वेलकम बैक। इन फोकस हैं सीनियर सहाफ़ी शाहजेब जिलानी जो डॉन न्यूज़ के ज़रा हटके के एंकर भी हैं। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। आज जब वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, इसी दिन में आपने देखा कि वज़ीर आज़म, सदर पाकिस्तान की जानिब से, मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ के रहनुमाओं की जानिब से आज़ादी सहाफ़त के हवाले से बहुत अच्छे बयानात दिए गए हैं। लेकिन जो करंट स्टेटस अगर हम देखें शाहजेब, प्रेस की सिचुएशन का, सहाफ़त का, सहाफ़ियों का, तो आप क्या कहेंगे? क्या बतदरीज ये पाकिस्तान में स्पेस कम हो रही है इजहार राय की, या कुछ बेहतरी ज़रूर आ रही है? हमारे सियासी क़यादत ने जो बयानात दिए हैं अच्छी बात है, लेकिन बयान से ज़्यादा अमल करना और भी अच्छा है। बयान से ज़ाहिर ये होता है कि उनकी एक सियासी कमिटमेंट है हमारे बुनियादी हुकूक से, हमारे यहाँ आज़ादी सहाफ़त से, आज़ादी इज़हार से। लेकिन अमलन जो हम देख रहे हैं, चाहे वो ये हुकूमत हो या पिछली हुकूमत हो, हमारे यहाँ इज़हार आज़ादी का जो स्पेस है वो कम होता गया है। और अगर आप एविडेंस इसका चाहें तो आप देख लें। आप और हम आए दिन देखते हैं कि हमारे यहाँ पीका के केसेस लग रहे हैं, सहाफ़ियों पे एफआईआर हो जाती है, बंदा गायब हो जाता है, शोर मचता है तो पता लगता है कि उन्हें एनसीसीआई ने उठा लिया है। पूछते हैं कि भाई जुर्म क्या है, तो एक घिसी पिटी सी एफआईआर्स हैं। हमने देखा है, एक ट्रैक रिकॉर्ड है जिसमें इल्ज़ाम लगाया जाता है कि ये रियासत मुखालिफ बात कर रहे थे, इदारों को तनकीद का निशाना बना रहे थे। और मैं अक्सर सोच में पड़ जाता हूँ कि हमारा मुल्क एक न्यूक्लियर ताकत है, हमारे मुल्क की एक ज़बरदस्त फ़ौज है, हमारे मुल्क की जो क़यादत है वो इंटरनेशनली अपने आप को मनवा रही है। ट्रंप से लेकर सदर शी जो हैं वो हमारे दोस्त हैं। ऐसा मुल्क, ऐसा मजबूत मुल्क जो है वो कैसे एक ट्वीट की वजह से हिल जाता है या उसके इदारे हिल जाते हैं? क्यों हमारे जो काबरीन हैं वो समझते हैं कि अगर कोई तनकीद कर रहा है तो उससे उनको ख़तरा है? इन्हें तो बहुत सिक्योर फील करना चाहिए कि पार्लियामेंट जो है और जो हमारी रियासत है, हमारी अदलिया है, सब एक पेज पर हैं। तो खौफ तो नहीं होना चाहिए कि अगर कहीं पे कोई सहाफ़ी जो है हुकूमत को अकाउंटेबल कर रहा है, किसी करप्शन का जिक्र कर रहा है, कि कोई मंसूबा नाकाम होने की बात कर रहा है, खारजा पॉलिसी के हवाले से अगर तज्जिया दे रहा है, तो इसमें घबराना नहीं चाहिए। बिल्कुल, और आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा शाहजेब। देखिए, खारजा पॉलिसी पर आई रिमेंबर कि जब वी स्टेप्ड इनटू जर्नलिज्म, दैट वाज अ नो गो एरिया फॉर ऑल ऑफ अस। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अब ऐसा लगता है, जैसे आपने जिक्र किया, कि किसी प्रोजेक्ट को कंप्लीट ना होने उस या कंप्लीट हो गया उसकी तनकीद अगर की जा रही है, किसी पार्टी के हवाले से बात की जा रही है, यानी अगर कोई भी सूबा है उसकी हुकूमत अगर परफॉर्म नहीं कर रही, गवर्नेंस के मसाइल हैं, इवन विफाक पे की जा रही है, तो वो एक पर्सनल वेंडेटा बन जाता है। यानी हुकूमत उसको, जो भी हुकूमतें हैं वो उसको इस तरह से ट्रीट करती हैं। तो क्या इन तमाम जमातों ने ये सोच लिया है कि जो निज़ाम हाइब्रिड है उसमें आवाज़ें भी बस अब ऐसी होनी चाहिए जो सिर्फ मस्बत हों? देखिए, हाइब्रिड निज़ाम का जो तसलसल है उसमें हमारी बाज़ लोगों की तवक्को शायद ये थी कि हमारे पास एक तरफ रियासत है और दूसरी तरफ सियासी जमातें हैं। अगर रियासत और सियासी जमातें मिलकर साथ चलते हैं तो उम्मीद बाज़ लोगों को शायद ये थी या खुशफहमी थी कि जो सियासी जमातें हैं जिनकी जमहूरियत के साथ कोई कमिटमेंट होती है, नारों की हद तक ही सही, तो वो रियासत में भी जो है प्रिवेल करेंगे कि देखें ये थोड़ा सा टॉलरेंस होना चाहिए, थोड़ा सा जमहूरी हुकूक होने चाहिए। हम इसका उल्टा असर देख रहे हैं कि जिस तरह से रियासत हमारे यहाँ ऑपरेट करती आती थी, ज़ीरो टॉलरेंस, इसको पकड़ो उसको उठा लो, अब ये सियासी पार्टियां और इनकी हुकूमतें भी ऐसे ही बिहेव कर रही हैं। सिंध में जो पार्टी हुकूमत में है पिछले 17-18 साल से, वो मशहूर थी पीपल्स पार्टी के सबसे ज़्यादा टॉलरेंस इनमें है। हमने अब देखा है कि अगर आप क्रिटिसाइज करें किसी मंसूबे को रेड लाइन के हवाले से तो ये इश्तिहारात बंद कर देते हैं। पंजाब में आप देखें कि वो कहते थे कि वोट को इज्जत दो, वहाँ पे हमने जो एक पर्सनैलिटी कल्ट हम देख रहे हैं, और वहाँ के जो सियासी लीडर्स हैं उनको आप किसी चीज़ को क्रिटिसाइज कर लें तो शोर उठ जाता है और आपके पीछे आ जाते हैं, ट्रोलिंग शुरू हो जाती है। ट्रोलिंग के लिए तो पीटीआई बदनाम थी, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि वो लगता ये कि बदनाम ज़्यादा थे,
لیکن باقی بھی ان سے زیادہ الگ نہیں ہیں. تو اصلاح کی ضرورت ہے. ہماری جو پارٹیاں ہیں جن کی بقا جمہوریت میں ہے، جن کی سیاست جمہوریت میں ہے، ان کو صرف بیان بازی سے آگے بڑھ کے تھوڑا سا دل گردہ کرنا چاہیے کہ یار اگر کوئی تھوڑا بہت بول رہا ہے، کہیں پہ کرٹیسزم ہو رہا ہے، تو کھلے دل سے اس کو ایکسیپٹ کریں. اور طریقہ واردات جسے کہتے ہیں اس آزادی اظہار رائے کو سلب کرنے میں، وہ تھوڑا ایک بدل دیا گیا ہے. یعنی پہلے انڈیویجول تک بات رہا کرتی تھی، اب لگتا ہے کہ بڑے آرگنائز طریقے سے ہو رہا ہے، جس میں جو حال ہی میں جو قوانین ہیں، جو میں اور آپ اور ہمارے دیگر کالیگز اس کے اوپر ڈسکشن کرتے رہے ہیں، جس میں پیکا ہے، جس میں جو پنجاب کی ڈیفیمیشن لا ہے، جس میں جو سائبر کی لاز لائی گئی ہیں، تو کیا یہ آوازیں دبانے کے لیے ہے؟ اور ایسے میں پھر صحافی کس طرح سے آپریٹ کریں؟ نادیہ، ہمیں ایک obsession نظر آتا ہے کہ بیانیے کو کس طرح سے کنٹرول کرنا ہے. ہماری انفارمیشن منسٹری ہو، ہمارے حکومت کے دیگر لوگ ہوں، دیگر ادارے ہوں. آپ نے بالکل ٹھیک کہا. کل ہمارے یہاں سی جے میں، سینٹر آف ایکسلنس ان جرنلزم میں جو ایک صحافیوں کا میلہ لگا، اس میں بارہا یہ بات کی گئی، اور فریڈم نیٹ ورک کی بھی جو رپورٹ آئی ہے پچھلے سال کے حوالے سے، سب لوگوں نے یہ بات مانی کہ ایک وقت تھا کہ صحافی کو اٹھا لیتے تھے، اس کی لاش ملتی تھی، اسے جان سے مار دیتے تھے. اب اس میں سفیسٹیکیشن آ گئی ہے کہ میڈیا کو سبق سکھانا ہے تو وہ لوگ جو زیادہ بول رہے ہیں یا تنقید کر رہے ہیں ان پہ آپ کیس ڈال دیں. اور کیس جو ہے وہ جس لا کے تحت ڈالیں گے وہ تو پارلیمنٹ کا بنایا ہوا ہے، تو وہ بولتے ہیں کہ جی ہم تو صرف قانون کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں. حالانکہ قانون کو جب وہ ڈرافٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ اتنا ویگ ہے، اور آپ اس قانون کے تحت جو ہے ہر جائز ناجائز بات کو آپ لوگوں کو رگڑا دینے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ جو ابیوز ہے، پیکا لا کا ہو، سائبر لاز کا ہو، ڈیفیمیشن لا کا ہو، ڈیفیمیشن کا دیکھیں دنیا بھر میں جہاں پہ بھی ریزنیبل ممالک ہوتے ہیں وہ اس کو کرمنلائز نہیں کرتے. ہمارے ہاں تو وہ کہتے ہیں اچھا وہ جو لا بنایا ہے وہ ایسا نہیں کہ وہ عام لوگوں کی جو حد تک عزت ہے اس کو نہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو طاقتور لوگ ہیں ان کی آپ حد تک عزت نہیں کر سکتے. بھائی پوری دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ جو طاقت کی پوزیشن پہ بیٹھا ہوتا ہے اس کا لوگ مذاق بھی اڑاتے ہیں، تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن ان کو فرق نہیں پڑنا چاہیے کیونکہ آپ باقیوں سے بہت اوپر ہیں، آپ ماورا ہیں، آپ طاقت کے، آپ تخت پہ بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ ہمارے ادارے ہوں یا سیاسی قیادت ہو، ان میں انٹالرنس بڑھتی گئی ہے. میں یہ بالکل نہیں کہہ رہا نادیہ، ایک بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمیں حق ہونا چاہیے کہ ہم جس کی پگڑی اٹھالنا چاہیں، کیریکٹر اسیسنیشن کرنا چاہیں، ہم خواتین لیڈرز کو جو ہیں ان کو ہم ٹارگٹ کریں یا ان کو ٹارگٹ کریں. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں، بٹ اجازت نہیں ہونی چاہیے. لیکن اس کی آڑ میں آپ جائز جو اظہار آزادی ہے اس کو بھی سلب نہیں کر سکتے. لیکن بعض لوگ یہ مانتے ہیں کہ، اور انہی لوگوں کا جو کہ انیکٹ کرتے ہیں لاز، ہمارے لیجسلیٹرز جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں ان میں سے بعض، کہ اس حد تک بھی آپ ہی لوگوں نے ہمیں پہنچایا ہے. یعنی کئی آپ ہی کی برادری میں سے لوگ ہیں جنہوں نے اتنے ڈائریکٹ اور پرسنل اٹیکس کیے کہ ہم مجبور ہوئے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ہاں ایسے بھی صحافی ایگزسٹ کرتے ہیں جنہوں نے پروپیگنڈا کیا، ایکٹیویزم کیا، صحافتی اصولوں کے برخلاف کام کیا، جس نے انیبل کیا اس انوائرمنٹ کو ٹو میک اٹ سو لائک کمپیکٹ فار جرنلزم؟ ایسا ہوا ہے، اور اس کی بہت بڑی ذمہ داری ہماری سیاسی پارٹیوں پہ بھی ہے اور ہمارے اداروں پہ بھی ہے جنہوں نے صحافیوں کو استعمال کیا. کتنے لوگ ہم ابھی جانتے ہیں جو اس وقت ملک سے باہر بیٹھے ہیں، اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ اس وقت کیا کر رہے تھے پی ٹی آئی کے دور میں، تو کہتے ہیں کہ جی ہم کیا کرتے، ہمیں تو وہ فائلیں لا کے دکھا رہے تھے کہ وہ فلاں فلاں پارٹی والے کرپٹ ہیں تو ہم نے اس کو مان لیا. بڑی معصومیت سے یہ بات کرتے ہیں. لیکن جب آپ استعمال ہونے کے لیے تیار ہوں گے، چاہے وہ ریاستی اداروں کی طرف سے ہو یا سیاسی جماعتوں کی طرف سے ہو، اگر آپ یوز ہونے کے لیے تیار ہیں، آپ کی اپنی گریڈ ہے، لالچ ہے، یا چلے میں مان لیتا ہوں کہ وہ نظریہ بھی ہوگا، جب آپ استعمال ہونے کے لیے تیار ہیں اور آپ اتنا ٹاکسک کر دیں گے انوائرمنٹ کو، تو ذمہ داری آپ کو لینی چاہیے اس کی. میں ایسے صحافیوں کو جو اپنے آپ کو صحافی کہتے ہیں، میں ان کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ان کو بگاڑنے میں، اس ماحول کو خراب کرنے میں ہمارے حکمرانوں کا بڑا ہاتھ ہے. انہیں یہ ذمہ داری لینی ہوگی. اپنے کندھوں سے وہ ذمہ داری نہیں اتار سکتے کہ ہم نے ایسا نہیں کیا، اور اس میں کوئی زیادہ یا کوئی کم، ان سب کا ہاتھ ہے، اور انہیں اپنی اصلاح بھی کرنی چاہیے. اگر آپ میڈیا کو کچھ آزادی دے دیں تو ہم میں اتنی سخت ہے کہ ہم اپنے جو ایتھیکل باؤنڈریز ہیں ہم خود ڈیفائن کریں، ہم اپنا اندرونی احتساب بھی کریں. ہمیں آپ اتنا انڈر پریشر رکھتے ہیں کہ ہم وہاں تک پہنچ نہیں پاتے. ہم اتنا فائر فائٹنگ میں لگے رہتے ہیں، ہم اتنا سینسرشپ سے نمٹنے میں لگے رہتے ہیں کہ ہمارے اندر جو گڑبڑے ہیں، جو اصلاحات ہیں، ہم اس طرف نہیں جا پاتے جس کی ہمیں جانا چاہیے، اس کی بھی ضرورت ہے. فلموں کے سینسر بورڈ بھی کیا سینسر
سینسر کرتے ہوں گے جتنا میڈیا کو بہت کچھ اب سینسر کرنا پڑتا ہے اس انوائرمنٹ میں. بٹ تھینک یو سو مچ. وی ول کیپ فائٹنگ فار دا پریس فریڈم لائک آل آر کولیگس. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.